Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त की सबसे इम्पोर्टेंट ख़बर यह है कि पाकिस्तान की जो फ़िज़ाइया है इन्होंने एक बार फिर स्ट्राइक की है अफ़गानिस्तान के शहर काबुल में, जहां पाकिस्तान की गवर्नमेंट यह कह रही है कि हमने वहां दहशत गर्दों के जो अड्डे हैं उन्हें टारगेट किया है, उनके जो मिलिट्री बेसेस हैं उनको ख़त्म किया है। हालिया दिनों में आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट यह क्लेम कर रही है कि ये जो दहशत गर्दी आ रही है ये अफ़गानिस्तान से आ रही है। और अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये कह रही है कि हमने जो टारगेट भी किया है वहाँ दहशत गर्दों के जो अड्डे हैं उन्हें किया है। लेकिन जो अफ़गानिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है, वहाँ के जो लोकल जर्नलिस्ट हैं और कुछ वीडियोस फुटेजेस भी हमने देखी हैं, पता ये चल रहा है कि पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है इन्होंने स्ट्राइक किया वहाँ के एक हॉस्पिटल को। वहाँ पर जो मंशियात से मुतासर जो मरीज़ हैं वो उधर ज़ेर इलाज थे और तकरीबन 1000 बंदा उस हॉस्पिटल के अंदर मौजूद था। और वीडियो फुटेजेस भी हमने देखी हैं, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया और बड़ा ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। आपको पता है कि जो मंशियात से मुतासर जो अफराद होते हैं उनकी सिक्योरिटी भी अलग होती है, उनको बाहर भी नहीं जाने दिया जाता, हर तरफ से वो हॉस्पिटल बंद होती है। तो वहाँ स्ट्राइक किया है पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, यह दावा किया है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ जो अफ़गानिस्तान की है उन्होंने। और इस वक्त जो इंटरनेशनल मीडिया है वो भी इस चीज़ को कवर कर रहा है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या ये पेश आया है, मेरे ख्याल में ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। और इस ऑपरेशन का नाम पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ग़ज़बुल हक़ रखा हुआ है। मुझे समझ नहीं आ रही कि आप अपने एक मुसलमान भाई के साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। ये 27वां रमज़ान था कल और इन्होंने माह रमज़ान का भी ख्याल बिल्कुल भी नहीं रखा। और ग़ज़बुल हक़ इस जंग में एज़ आई सेड के पाकिस्तान की जो आवाम है वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं हमारे साथ काफ़ी अर्सा रहे हैं, बड़े ही आप ये समझ लें कि मेहमान नवाज़ लोग हैं, अच्छे लोग हैं वहाँ के। और जो लोगों का जहाँ तक ताल्लुक़ है पाकिस्तान की आवाम उन्हें बिल्कुल भी नापसंद नहीं करती। हम चाहते हैं कि हमारे दरमियान अच्छे ताल्लुकात हों और जो पॉलिटिकल मसला है उसे टेबल टॉक के ज़रिए सुलझाना चाहिए। टेबल टॉक के थ्रू ही आपके मुज़ाकरात होने चाहिए और उसके बाद इसका कोई हतमी फ़ैसला होना चाहिए। लेकिन ऐसी बातें नहीं हो रही। इधर एक तरफ आप देख रहे हैं कि मशरक़ वस्ती में जंग लगी हुई है, जितने भी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं इस वक्त जंग की ज़द में है। ईरान इस वक्त काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात में है, इसराइल और अमरीका मिल के ईरान को मार रहे हैं। और एक तरफ पाकिस्तान अमेरिका को खुश करने के लिए अफ़गानिस्तान के ऊपर स्ट्राइक कर रहा है। और कल रात जो वाक़या पेश आया है ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, जहाँ अभी इस बात की तस्दीक नहीं हुई है। जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है वो कह रहे हैं कि तकरीबन 250 के करीब बंदे शहीद हो गए हैं, जबकि वहाँ के जो लोकल हैं जो जर्नलिस्ट हैं वो कह रहे हैं कि 400 से भी ज़्यादा लोग इन्होंने शहीद कर दिए हैं जो कि सिविलियंस हैं। इन्होंने कोई भी जो दहशत गर्दों का अड्डा है उसे टारगेट नहीं किया, इन्होंने टारगेट किया है अफ़गानिस्तान की सिविलियंस को और काफ़ी सिविलियंस को इन्होंने शहीद कर दिया है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और अफ़गानिस्तान जो है वो रिटेलिएट करेगा। किसी ने भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ईरान इस तरह रिटेलिएट करेगा, इस तरह रिस्पॉन्ड करेगा अमेरिका को और इसराइल को। और पूरा का पूरा जो मिडल ईस्ट है जहाँ अमेरिका के बेसेस हैं अफ़गानिस्तान ने वो सारे ख़त्म किए हैं। इस वक्त अमेरिका सबसे मदद की भीख मांग रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की कल भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा आगे, जिसमें वो मदद की भीख मांग रहा है जो बनाए हुर्मुज़ है उसे खोलने के लिए। रजीम तो इनसे चेंज हो नहीं सकी और चोटी का जोर लगा लिया इन्होंने। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप इंतहाई ज़्यादा परेशान है। जब अमेरिका जंग जीतता है वो खुशी के मनाजर ही अलग होते हैं इनके। इस बार ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और इन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। फ्रांस से ये मदद मांग रहा है, जर्मनी से, स्विट्ज़रलैंड से, चाइना से, और कोई भी अमेरिका की मदद करने के लिए तैयार नहीं है। और अपना हुर्मुज़ को ये अब ओपन नहीं कर सकते। और अगर आपने करना भी है आपको डिमांड माननी होगी ईरान की। अगर ईरान जिसके पास वसाइल कम है वो सुपर पावर अमेरिका को अगर घुटनों में ला सकता है और इसराइल का अंदर उन्होंने जो स्ट्राइक्स की हैं उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर उसे तबाह किया है, तो अफ़गानिस्तान भी बड़ा कुछ कर सकता है। ये मैं आपको बता दूं। पाकिस्तान की जो अवाम है और जो मिलिट्री है वो अंडर एस्टिमेट कर रही है अफ़गानिस्तान की अवाम को और वहाँ की मिलिट्री को। जिस तरह अमेरिका और इसराइल ने अंडर एस्टिमेट किया ईरान को कि हम रजीम भी चेंज कर लेंगे, इनके जो ऑयल के ज़खायर हैं वो भी हम उन पर कब्ज़ा कर लेंगे, अपना हुर्मुज़ है उसे भी हम कर लेंगे, जो जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी उनके मकसद थे, जो भी उनका पर्पज़ था कि हम इसमें कामयाब हो जाएंगे, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। ईरान ने जिस तरह रिस्पॉन्ड किया है, अमेरिका इस वक्त एज आई सेड के मदद की भीख मांग रहा है। तो अगर आप अफ़गानिस्तान को अंडर एस्टिमेट करेंगे आप सबसे बड़ी गलती करेंगे। जहाँ पर इन्होंने पिछले दिनों जो ऐड बनाया है कि अफ़गानिस्तान वाले सिर्फ नान बना सकते हैं, क्रिटिसाइज़ किया उन्हें, तंज किया उन पर, वो हलाल कमा तो रहे हैं एटलीस्ट। पिछले 20 साल से वो जंग में है। रशिया के साथ उन्होंने जंग लड़ी है, अमेरिका के साथ उन्होंने जंग लड़ी है और उन्होंने हार नहीं मानी है कभी भी। ये बात मैं आपको बता दूं।
تو آپ نے وہاں کے سویلینس کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا اور آپریشن کا نام رکھ دیا غصب الحق. کافی دنوں سے یہ جھڑپیں چل رہی تھیں اور اس بار آپ نے بڑی ہی سخت اسٹرائکس کی ان کے اوپر اور وہاں کے سویلینس کو آپ نے ٹارگٹ کیا. آئی تھنک یہ بہت ہی غلط کام ہوا ہے. یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا پاکستان کی فوج کی جانب سے. پاکستان کی ایئر فورس ہمیں ہر دل عزیز ہے. پاکستان کی ایئر فورس ہماری جتنی بھی یہ جو 3 افواج ہیں ان میں سے سب سے جو پروفیشنل ہے وہ پاکستان ایئر فورس ہی ہے. وہ سب سے آپ یہ سمجھ لیں کہ قابل بھی مانی جاتی ہے. گراؤنڈ فورس کی میں بات نہیں کر رہا, اس پر میں بات کرنا بھی نہیں چاہتا. پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ بہت ہی قابل ایئر فورس ہے, اس بات میں کوئی شک بھی نہیں ہے. ون آف دا بیسٹ پائلٹ ہے دنیا کے اور وہ اپنے کام کو بہت بخوبی کرنا جانتے ہیں. لیکن آپ اپنے سے کمزور ملک کو اگر آپ اس طرح ٹارگٹ کریں, حالانکہ افغانستان کوئی کمزور ملک نہیں ہے, ان کے پاس ایئر فورس نہیں ہے, ان کے پاس اس طرح کی ٹیکنالوجی نہیں ہے, تو اس لیے آپ حاوی ہیں ان میں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ انہیں انڈر اسٹیمیٹ کر لیں اور آپ آگے پیچھے ہو جائیں گے. افغانستان کو آپ کبھی بھی انڈر اسٹیمیٹ نہیں کر سکتے. وہ ایک جھنجھو قوم ہے. پہلے تو یہ ہونا ہی نہیں چاہیے. ماہ رمضان کا یہ مہینہ ہے, افغانستان کے ساتھ آپ کے تعلقات ہی اچھے ہونے چاہیے. آپ کے افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب ہونے ہی نہیں چاہیے. ادھر پورے مشرق وسطیٰ میں جنگ لگی ہوئی ہے, جتنے بھی مسلم کنٹریز ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ آپ متحد کیوں نہیں ہو رہے, یکجا کیوں نہیں ہو رہے. آپ کو لڑنا چاہیے یہود و نصارہ کے ساتھ, آپ کو اسرائیل کے خلاف لڑنا چاہیے, آپ کو امریکہ کے خلاف لڑنا چاہیے. جتنے بھی مسلم کنٹریز ہیں وہ سب سے بڑے ہماتی ہیں امریکہ کے اور اسرائیل کے. جتنا بھی پورا کا پورا مڈل ایسٹ ہے انکلوڈنگ پاکستان, اور امریکہ کو خوش کرنے کے لیے ابھی پاکستان نے اسٹرائک کی ہے افغانستان کے اوپر, اور اس بات بہت ہی سخت اسٹرائکس کی ہیں جو کہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں کہ افغانستان کی عوام کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا یہ بہت ہی غلط ہوا ہے. جیسے پاکستانی پختون میں یہ بات کہہ رہا ہوں. آئی ایم فرام کیپی کے, اور مجھے پتا سب سے ریلیونٹ صوبہ ہے خیبر پختونخوا. یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. انتہائی افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور آپ یہ نہ سمجھیں کہ افغانستان رسپونڈ نہیں کرے گا, افغانستان بھی آپ کو رسپونڈ کرے گا. اور یہ دنوں میں آپ نے دیکھا ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی کے جو واقعات ہیں وہ کافی زیادہ بڑے ہیں, تو افغانستان بالکل آپ کو رپلائی کرے گا, رسپونڈ بھی کرے گا, اور آپ کو بھی کافی سارا جو ہے نقصان پہنچائے گا. امریکہ کو آپ نے کب تک خوش کرنا ہے, آپ مجھے یہ بتائیں. آپ نے تو نوبل پیس پرائز کے لیے امریکہ کو نامزد کر رکھا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کو. وہ آپ کے فیورٹ فیلڈ مارشل ہیں, اور ہمارے جو ملک کے پرائم منسٹر ہیں وہ سلیوٹ پیش کرتے ہیں کہ خطے میں اگر کسی نے امن لایا تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے. جہاں ایران کے اندر اس نے 250 بچیوں کو مار دیا ہے, ایپسٹین فائل میں اس کا نام 38,000 بار آیا ہے. اتنا کوئی اس کا غلیظ کریکٹر ہے کہ اس کی مثال نہیں بنتی. امریکہ کی تاریخ کا سب سے ورسٹ پریزیڈنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ, اور اسے نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کرتے ہیں ہمارے ملک کے پرائم منسٹر. اور جب ان سے پوچھا گیا مریم نواز سے کہ ابھی بھی جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ نوبل پیس پرائز کے حقدار ہیں, وہ آگے سے کہہ رہی ہیں جو بھی ہمارے ملک کے پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف, وہ ملک کے لیے بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. بلاول بھٹو, اس سے بولا ہی کچھ نہیں جا رہا, وہ ایک خسرا ہے, وہ شرم تو اسے ایک ذرا آتی ہی نہیں ہے, کرٹیسائز کرنا بس آتا ہے انہیں. بس کام دن کی آپ پرفارمنس دیکھ لیں, ہمارے ملک کی معیشت آپ دیکھ لیں, مہنگائی آپ دیکھ لیں, اس چیز پہ انہوں نے بالکل بھی فوکس نہیں کرنا. جو سستا انہیں پیٹرول ملا ہوا تھا وہ پاکستان کو یہ مہنگا بیچ رہے ہیں, اپنی جیبیں گرم کر رہے ہیں. 321 روپے فی لیٹر پیٹرول, اور مٹی کا تیل جس کی بات میں کال کر رہا تھا وہ پیٹرول اور ڈیزل سے بھی زیادہ مہنگا ہو گیا ہے. 358 روپے فی لیٹر ہو گیا. اب وہ اس چیز پہ انہوں نے فوکس نہیں کرنا. پرائیویٹ جیٹس لینے ہیں اور اس کے بعد یورپ کے لیے نکل جانا ہے, ہنی مون منانا ہے انہوں نے اپنی فیملیز کے ساتھ. پاکستان کی عوام جائے بہاڑ میں. اور یہ جو جنگ آپ لڑ رہے ہیں, جو جھڑپیں ہو رہی ہیں آپ کی افغانستان کے درمیان, اس جنگ میں کوئی بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے. پاکستان کی عوام اس چیز کو بالکل بھی سیریسلی نہیں لے رہی ہے. اس وقت جو ہمارے جو جرنلسٹ ہیں ٹاپ کے, وہ بھی کور کر رہے ہیں ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جنگ کو. افغانستان کے ساتھ آپ جنگ لڑ ہی نہیں سکتے, لڑنی چاہیے بھی نہیں. ان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. آپ کے ساتھ جو بھی بارڈر جوڑے ہیں سب کے ساتھ آپ کی دشمنی ہے. اور جو کنٹریز ہیں وہاں دہشت گردی نہیں ہوتی. آپ کو ہی پتہ نہیں, مسئلہ آپ کو ہی ہے. ایران کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں, انڈیا کے ساتھ آپ کے بھی ٹھیک نہیں ہیں, افغانستان کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں, تو آپ کے تعلقات ٹھیک ہوں گے کس کے ساتھ, آپ مجھے یہ بتائیں. تینوں کنٹریز مل کے اگر اسٹرائک کرتے ہیں, فار ایگزامپل سپوز کریں آپ, یہ لڑ سکتے ہیں؟ ان کے پاس ہے اتنی ہمت. انڈیا کو آپ کمزور ملک نہ سمجھیں, وہ بھی ایٹمی پاور ہے, نیوکلیر پاور کنٹری ہے وہ. اگر سپوز آپ کریں ایران اگر امریکہ کو اس طرح رسپونڈ کر سکتا ہے تو پاکستان کس کھیت کی مولی ہے, بالکل ساتھ ہی جڑا ہے. ان کے اندر لڑنے کا جذبہ ہے, غیرت ہے ان کے اندر, اپنے لیڈر کے ساتھ وہ کھڑے ہیں. اور اس وقت وہ شیعہ سنی یہ کانفلکٹ ہٹا کے اس چیز کو بالکل سائڈ پہ رکھ کے وہ لڑ رہے ہیں, اور ایسا ہی ہونا بھی چاہیے.
تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھیں، اور آئی تھنک میں اس چیز کو لے کے کافی زیادہ ڈپریس ہوا ہوں، اور مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا جو افغانستان کے اندر یہ واقعہ پیش آیا ہے جو پاکستان کی ایئر فورس نے کیا ہے۔ میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، اور یہ جو خبر تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی اور میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا اپنا ایکسپیرینس، کہ یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوا ہے۔ ہمیں ان کے ساتھ محبت کے ساتھ رہنا چاہیے، ٹریڈ ہونی چاہیے، آپس میں دوستی ہونی چاہیے، مسلمان بھائی ہیں ہم، ہمارے ساتھ وہ رہے بھی ہیں، تو نہیں ہونا چاہیے ان کے ساتھ اس طرح ایسا کچھ بھی۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلی ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔